السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العمل النافع نفع بخش كام، إن همك في عمل نافع كسي مفيد كام میں مشغول ہو جائیے، إن همك پورے طور پر اس میں مشغول ہو جائیے. وانغمس في مشروع ناجح، اور کسی کامیاب منصوبے میں سر سے پاؤں تک مستغرق ہو جائیے. واجعل جہدک متعتن، اور جہد مسلسل کو لطف کا سامان اور لذت کا ذریعہ بنا لیجیے، مزہ آنے لگے محنت میں. تنسا بها همومک و احزانک، اسی سے اپنے غموں کو اور اپنے رنجوں کو غلط کیجیے. واجعل للحیات هدفا ولوجودک معنا، اپنی زندگی کا ایک ٹارگیٹ اور اپنے وجود کا ایک مستقل مفہوم ثابت کیجیے. وَإِذَا وَصَلْتَ إِلَى حَالَةٍ لَا تَدْرِي مَاذَا تَعْمَلُ فَأَنْتَ فِي حَالَةِ فَشَلٍ وَإِحْبَاطٍ، اگر تمہاری یہ حالت ہو جائے کہ تمہیں یہ معلوم نہ ہو کہ اب کیا کرنا ہے، کیا کروں یار، اب سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اگر یہ حالت ہو جائے تو آپ ایک ناکامی اور مایوسی کی کیفیت میں ہیں. فَانْتَبِهْ، تو ہوشیار ہو جائیے.